बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। अगर आप भी दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद सीने पर हाथ रख कर सूरह कौसर इस तरह पढ़ लो, ज़ाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज का कीमती वजीफा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये खास अमल है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इस वजीफे की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े तमाम काम देखते ही देखते संवर जाएंगे। अगर तो आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में गुर्बत मुफलसी है, तंग दस्ती या मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा रहते हैं, अगर कोई बात नहीं मानता, अगर कारोबार बिल्कुल भी नहीं, या कारोबार तो है लेकिन उसमें बरकत नहीं, या मुनाफा नहीं, या कारोबार ठीक से चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफा करने से इंशाअल्लाह जो मौजज़ात होंगे फिर आप देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग तो ऐसे भी हैं जो मुख्तलिफ वजीफे कर कर के थक गए हैं लेकिन उनको कामयाबियां नहीं मिलती। उनके रास्ते में उसी तरह की रुकावटें हैं, उसी तरह की बंदिशें हैं, तो उनके लिए भी ये अमल है, इसको लाजमी कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा फजल व करम फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा गैबी मौजज़ा फरमाएंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप आज के दिन ये खास वजीफा कीजिए। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इन आयात को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता बल्कि उसे गैब से ही मिल जाता है। तो मेरे भाइयों, आज का ये जो वजीफा है इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है और इस वजीफे को पढ़ने से क्या क्या फ़ायदे आपको मिलेंगे, आज की इस बहुत ही ख़ास और अहम वीडियो में हम आपको इसके मुतल्लिक़ सब कुछ बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। नाज़रीन, इरशाद पाक का मफ़हूम है, ऐ लोगो इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता यहाँ तक कि तुम खूब इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये तरीक़ेकार आप अच्छी तरह से जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ेकार का मुकम्मल पता नहीं होगा फिर उस वक़्त तक अमल भी असर नहीं करते। कुछ खास एहतियात होती है जो लाजमी करनी पड़ती है, तो आप इसका तरीक़ेकार जान लीजिए। एहतियात में सबसे पहले ये है कि किस वक़्त आपने इस अमल को करना है। देखिए, आप इस अमल को नमाज़ी ज़ोहर, फजर, असर, मगरब, इशा या फिर नमाज़ी तहज्जुद के बाद भी कर सकते हैं। यानी आप इस अमल को किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं। जब भी आपको वक़्त मिलता है आप इस वजीफे को बआसानी कर सकते हैं। अगर किसी भी नमाज का वक़्त ना हो तो आप 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजात पढ़ें और फिर इस वजीफे को कर लें। इसमें भी कोई पाबंदी नहीं। इस अमल को कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है क्योंकि मर्द बेचारे तो अपने घर बार और बीवी बच्चों के लिए बाहर सख्त मेहनत मुशक्कत करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं। और मेरा मशवरा तो ये है कि हर कोई इस अमल को लाजमी करे ताकि आपकी ज़िंदगी में भी आसानियां ही आसानियां आएं। जो भी आपका मसला है बस आप कामल नियत रख कर ये पढ़ लोगे, ये अमल करोगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह पाक की खसूसी रहमत व शफकत होगी। औरतें इस अमल को खास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं, सिर्फ वो नमाज के बगैर ही अमल करेंगी। और अगर इससे पहले भी आप कोई दूसरा अमल करते हैं या कोई वजीफा करते हैं, कोई तस्बीह दिन या रात में करते हैं तो उसके फौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं। आप सबके कीमती वक़्त की शदीद किल्लत को मद्देनजर रखते हुए वजीफे की तरफ चलते हैं। सबसे पहले एक मर्तबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम
پڑھیں اور پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ توجہ فرمائیں کہ یہ وظیفہ کا لازمی حصہ ہے، آپ نے بھی لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے اول و آخر تین بار پڑھنا ہے، اور اگر کسی میری بہن یا بھائی کے پاس وقت تھوڑا ہو تو وہ پھر کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں جو اس کو آسانی سے آتا ہے، اور اگر کوئی بھی دوسرا نہیں آتا تو وہ اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت پڑھنی ہے، إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ۔ قرآن پاک کی سورت کو ہم سورہ کوثر کے نام سے بھی بخوبی جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنی ہے، کتنی بار پڑھنی ہے، سب طریقہ کار بتاؤں گا انشاءاللہ۔ ناظرین، جب آپ اس وظیفے کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کمال سے سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہوتی چلی جائیں گی۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے کامل، سچے اور پکے دین اسلام پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور اس کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری اور سچی تعلیمات پر مکمل یقین و ایمان رکھتا ہے، تو انشاءاللہ وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے اس سورت کو صرف 33 بار سینے پر دائیں جانب ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، دھیان سے پڑھنا ہے، اور جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کے ذہن میں صرف آپ کا مقصد ہو، جو بھی آپ کے لیے مشکلات بنی ہوئی ہے یا جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، آپ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل جلد ہی دور ہو جائیں گے۔ جب آپ 33 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو پھر آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے، یعنی اسی جگہ سینے پر ہاتھ بھی ہو اور اسی جگہ بیٹھے بھی ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم صرف 3 بار پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ پورے یقین کامل سے کہتا ہوں کہ اس کو ہر مسلمان بخوبی جانتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کے مطلب کے بارے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو ایک مرتبہ بھی میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر اور خوب جانتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے ہے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے ہے، اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے اور ہر غم دور کر دیتا ہے، اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کے آپ نے 100 دانوں کی 2 تسبیح کرنی ہے، یعنی 200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ ناظرین، اس عمل کی بہت زیادہ برکت ہے، آپ لوگ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں تو روزانہ کر لیں، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو جس دن آپ کو وقت ملے اور آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو بدل دے گا، یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا، آپ کی ہر مشکل کو ختم کر دے گا، اور رزق کے ایسے وسائل غیب سے پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ دے کے، اے اللہ ہم گناہ گاروں پر، سیاہ کاروں پر اپنے گھر کے کرم کے فضل و شرف کے دروازے کبھی بند نہ کرنا۔ ہم بے شک جتنے بھی سیاہ کار ہیں
لیکن پھر بھی ہیں تو تیرے ہی بندے نا، اور تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا اللہ، یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے بغیر کسی عذر کے اپنے ہر گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، وہ گناہ جو تنہائی میں کیے یا وہ محفل میں کیے، وہ جو نادانی میں کیے یا انجانے میں کیے، یا سوچا تھا لیکن کر نہ سکے، اس کی بری نیت کا جو بھی گناہ ہے، اے اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ میرے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے پاک اللہ، اے میرے غفور الرحیم اللہ، ہم سب کے دکھ درد اور مشکلات کو ختم فرما دے، ہمارے رزق میں، روزگار میں، ہمارے روزے میں اضافہ فرما دے۔ میرے اللہ، ہمیں بے شک مانگنا نہیں آتا، لیکن تجھے دینا تو خوب آتا ہے۔ میرے اللہ، ہمیں بغیر مانگے ہی عطا کر دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔